हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और अस्सलाम वालेकुम। $34,000 लो और मुल्क छोड़ो। जी हाँ, यही ऑफ़र है स्वीडिश गवर्नमेंट की अपने मुल्क में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए। उनको ये ऑफ़र दी गई है कि अगर आप रज़ाकाराना तौर पर स्वीडन को छोड़ दें तो उसके बदले में हम आपको $34,000 देंगे। तो आइए मज़ीद गुफ्तगू के लिए स्टूडियो में चलते हैं और बाकी की मालूमात जो हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। मिलते हैं स्टूडियो में। हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग और अस्सलाम वालेकुम। आपका एक बार फिर से स्वागत है इस प्रोग्राम में। स्वीडिश गवर्नमेंट जो है वो इमिग्रेंट्स को $34,000 की ऑफर कर रही है अगर वो स्वीडन को छोड़ने पर तैयार हो जाए। टेक 20, टेक $34,000 एंड प्लीज लीव। जी हाँ, यही है हमारा आज का मौजूद। स्वीडन में जो इमिग्रेंट्स हैं उनमें जो बैरून मुल्क में पैदा होने वालों में बेरोज़गारी की शरह बहुत ही ज़्यादा है और इसकी वजह क्राइम रेट भी स्वीडन में बहुत हद तक ज़्यादा है। स्वीडन ने 1970 की दहाई में फराग दिली से गैर मुल्की तरक्याती इमदाद की पेशकश की और 1990 की दहाई में बहुत बड़ी तादाद में तारकिन वतन को अपने मुल्क में जगह दी। स्वीडन के ज़्यादातर तारकिन वतन जो है उनका ताल्लुक है यूगोस्लाविया, साबका यूगोस्लाविया से, जिसमें कोसोवा, मैकेडोनिया, बॉस्निया, ये लोगों की ज़्यादा तादाद है। इसके अलावा शाम, अफ़गानिस्तान, सोमालिया, ईरान और इराक जैसे तनाज़ात के शिकार ममालिक से आए हुए लोगों पर मुश्तमिल है। और आप सुनकर हैरान होंगे कि 2015 में जब यूरोप मुख्तलिफ मुल्कों से आए हुए रेफ्यूजियों की वजह से एक बहुत बड़े बहरान का शिकार था कि इनके पास उनको अकामोडेट करने की जगह नहीं थी, क्योंकि एकदम से जो लोग हैं वो जंग ज़दा मुल्कों से और उसके साथ दूसरे कई ममालिक से, जैसे कि शाम, इराक, अफ़गानिस्तान और ईरान, तो इस किस्म के जितने भी जंग ज़दा ममालिक थे वो लोग एकदम से यूरोप की तरफ उनका रुख हुआ और वो यूरोप में जो है वो दाखिल हो गए। और उसके बाद सूरत हाल इस कदर जो थी वो काबू से बाहर होने लगी कि पूरी यूरोपियन यूनियन के ममालिक के पास जो है वो उनको अकोमोडेट करने के लिए ना तो वो इंतज़ाम थे और ना ही उनके पास जगह थी जहाँ पे वो उनको अकोमोडेट कर सकें। तो इस मौके पर जो रिफ्यूजियों की वजह से एक बहुत बड़े बहरान से यूरोप गुजर रहा था, उस वक़्त स्वीडन जो है यूरोप का वाहिद मुल्क था जिसने यूरोप में हिजरत करके आने वाले लोगों के लिए अपने मुल्क के दरवाजे खोल दिए थे। और स्वीडन ने 1,60,000 लोगों को अपने मुल्क में बना दिया। और अगर आप देखें तो in 2015 alone, all the heights of migration crisis in Europe, Sweden took in 160,000 asylum seekers, the highest per capita in the EU. तो आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि उस वक़्त स्वीडन में
اپنے ملک کے دروازے ان اسائلم سیکرز کے لیے کھول دیے تھے، اور 1,60,000 افراد کو اس نے اپنے ملک میں پناہ دی تھی، جو کہ کسی بھی یورپین ملک کے پر کیپیٹا کے حساب سے اس کا پرسنٹیج ہے وہ سب سے زیادہ بنتا ہے۔ اور 2015 کی ہجرت کا بحران ایک اہم موڑ 2015 کی ہجرت کا بحران سویڈن کے لیے ایک اہم موڑ ثابت ہوا، جس کے فوراً بعد اس وقت کی سوشل ڈیموکریٹک حکومت نے اعلان کیا کہ وہ اپنے کھلے دروازوں کی پالیسی کو جاری رکھنے سے اپنے کھلے دروازوں کی پالیسی کو جاری رکھنے کے قابل نہیں رہے۔ اسکینڈینیویا کا یہ ملک جو کئی دہائیوں سے ایک انسانی ہمدردی کی سپر پاور کے طور پر جانا جاتا تھا، آج بھی بہت سے نئے آنے والوں کو اس سوسائٹی میں ضم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ سویڈن کی گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ فی کس کے حساب سے اس کو 34,000 جو ہے وہ ڈالر جو ہے وہ ہم دینے کو تیار ہیں اگر والا رضاکارانہ طور پر وہ سویڈن کو چھوڑ دیتا ہے۔ لیکن سویڈن کے اندر اس اعلان کے بعد کوئی کسی بھی قسم کا کوئی ری ایکشن سامنے نہیں آیا پبلک کی طرف سے، یا کسی بھی قسم کی کوئی اس ایشو پہ ڈبیٹ نظر نہیں آئی۔ لیکن جہاں تک گورنمنٹ کا تعلق ہے، گورنمنٹ کو تو اس میں بہت فائدہ ہے کہ اگر کوئی اتنی رقم لے کر ملک چھوڑ دے، کیونکہ بیسیکلی جو لیگل سٹیٹس کے ساتھ چاہے وہ ریفیوجی ہے یا کوئی بھی ہے اس ملک میں رہتا ہے، اور فرض کریں کہ اگر وہ کام نہیں بھی کرتا، سویڈن کی جینرس سوشل ویلفیئر سسٹم پر ڈیپینڈ کرتا ہے، تو گورنمنٹ کو 1 سال میں اس سے 4 گنا زیادہ اس کی ویلفیئر پہ خرچ کرنا پڑتا ہے۔ اور فرض کریں کہ اگر کوئی جو ہے وہاں پہ رہنے والا وہ کرمنل بھی ہے، تو اس کو جیل بھیجنا بھی آسان کام نہیں ہے۔ اس کو جیل میں رکھنے کا جو خرچہ ہے اس پر اٹھتا سال میں، وہ بھی کم از کم اس سے زیادہ رقم بنتی ہے۔ تو بیسیکلی میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اس قسم کی آفر میں دلچسپی رکھتا ہے جو سویڈن میں لیگل طور پر رہتا ہے کوئی بھی امیگرینٹ۔ ہاں، لیکن ایک بات ہے، یہ گورنمنٹ کو بھی پتہ ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا، لیکن یہ ایک میسیج ہے ان لوگوں کے لیے جو سویڈن کی طرف رخ کر رہے ہیں، یا میسیج ہے ان لوگوں کے لیے جو سویڈن میں آنا چاہتے ہیں۔ یو آر ناٹ ویلکم اینی مور ان سویڈن۔ اور جہاں تک ان امیگرینٹس کا تعلق ہے، اگر وہ ملک چھوڑنے پر تیار ہوتے ہیں اتنی بڑی رقم لے کر، تو اس کے بارے میں بھی کچھ کہا نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ پالیسی جو ہے یہ کافی پرانی ہے۔ انہوں نے اس کی جو اماؤنٹ ہے اس کو تھوڑا سا بڑھایا ہے، بلکہ کافی حد تک بڑھایا ہے۔ صرف پچھلے سال ایک پرسن تھا، 1 person جو has taken advantage of this offer، تو صرف ایک ہی شخص نے اس آفر سے فائدہ اٹھایا۔ میرا خیال ہے کہ ہم آج کا پروگرام اپنا یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور پھر دوبارہ سے نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک